कहते हैं कि लोग अपनी गलतियों और तजर्बों से ज़्यादा अच्छी तरह सीखते हैं, और यकीनन ये बात दुरुस्त भी होगी। लेकिन एक इंटेलिजेंट बंदे की निशानी ये है कि वो दूसरों की गलतियों और तजर्बों की बेस पर अपनी सिमत दुरुस्त कर लेता है, क्योंकि बाज़ पछतावे सारी उम्र इंसान का पीछा करते हैं। इस वीडियो में ऐसे ही पछतावों का जिक्र है, ऐसी ही गलतियों की निशानदेही है जिनका अफसोस और असरात सारी ज़िंदगी इंसान की ज़िंदगी पर रहते हैं। ये पछतावे और गलतियाँ जिनका जिक्र मैं करने लगा हूँ, आपको एक वार्निंग से कम नहीं लेने चाहिए। ये बड़े और बूढ़े लोगों की ज़िंदगियों का निचोड़ है, और बेहतर है कि आप इन बातों को भी अच्छी तरह रियलाइज़ कर लें। वीडियो देखने के बाद कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप इनमें से कितने पॉइंट के साथ एग्री करते हैं, और जिनके साथ एग्री नहीं करते इनकी वजह क्या है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मज़ीद वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नंबर 10, आपने अक्सर लोगों को देखा होगा जो अपनी फैमिली को छोड़ के बाहर के लोगों के साथ दोस्तियां पक्की करने में लगे रहते हैं। अपने घर वालों के साथ इनकी बनती नहीं, लेकिन बाहर के लोगों के साथ अपना भाईचारा पक्का करने में कई रिसोर्सेज लगा रखते हैं। या अक्सर आप अपनी भाभीयों वगैरह को देखते होंगे जो आपको छोड़ के बाहर के लोगों और मेहमानों वगैरह के साथ अपने ताल्लुकात और दोस्तियां पक्की करने में लगी रहती हैं, लेकिन एंड पछतावे में इनके हाथ कुछ नहीं आता। ये दुरुस्त है कि आप अपनी फैमिली को खुद चूज़ नहीं करते, लेकिन इसी फैमिली के अलावा मुश्किल में कोई भी सही मानों में आपकी परवाह नहीं करता, कोई भी आपकी तकलीफ़ महसूस नहीं करता। अमूमन आपके अच्छे से अच्छे दोस्त भी जो आपको अपनी वफ़ादारी का यकीन दिलाते हैं, वो भी इस बात से हसद महसूस करते हैं कि कहीं आप इनसे आगे ना निकल जाएं। लेकिन ये वायद आपकी फैमिली होती है जो आपको आगे से आगे देखने के लिए कई कुर्बानियाँ देने पे तैयार हो जाती है। दोस्त अच्छे होते हैं और आपके जितने भी रियल फ्रेंड बनते हैं बनाएं, लेकिन अपनी फैमिली को हमेशा पहली तरजीह दें, क्योंकि फैमिली बिल्कुल ही एक और लेवल की चीज़ है, और हम में से बहुत सारे लोग इस बात को नहीं समझते। दोस्त आपके साथ एंजॉय भी करते हैं, अक्सर आपके काम भी करते हैं, लेकिन किसी भी मुसीबत या जेन्युइन तौर पर आपको किसी की मदद की ज़रूरत पड़ती है तो आपकी फैमिली के अलावा कोई भी आपके लिए रिस्क नहीं लेता। इसलिए कोशिश करें कि आप अपनी फैमिली के साथ हमेशा बना के रखें, अपने क्लोज़ फैमिली मेम्बर्स और बहन भाइयों को कभी भी ना खोएं। नंबर 9, अपनी सेहत को अपनी कामयाबी और दौलत के लिए दांव पर लगाना। आजकल तकरीबन हर बंदा ही दौलत के पीछे है और ज़्यादा से ज़्यादा दौलत कमाने के चक्कर में है। अगर आपके पास पहले से ही दौलत मौजूद है तो यकीनन आप अपनी सेहत का भी अच्छी तरह ख्याल रखेंगे, लेकिन शायद फिर भी बाद लोग पैसों के चक्कर में अपनी सेहत की परवाह ना करते हों। अब ये बात दुरुस्त है कि जब लोगों के पास पैसे नहीं होते तो बहुत से लोग पैसे को दुनिया की सबसे ज़्यादा कीमती शय तस्वर करते हैं, लेकिन जब इनके पास पैसा आ जाता है तो शायद इतनी ज़्यादा अहमियत के नहीं रहते। अगर आपकी सेहत अच्छी नहीं है या अगर आपको किसी किस्म का ट्रीटमेंट करवाना है तो ज़रूर करवाएं। सिर्फ अच्छे फ्यूचर के लिए अपनी मौजूदा सेहत का ख्याल ना करना आपके लिए पछतावे का सबब बनता है। अपने बुरे वक्त में शायद आप पीछे मुड़ के देखें और पैसे के लिए अपनी सेहत का ख्याल ना करने पर आपको एक बेवकूफ़ तस्वर करेंगे आप अपने आप को। नंबर 8, लोग क्या सोचेंगे या लोग क्या कहेंगे, इस खौफ की वजह से वो ना करना जो आप करना चाहते हैं सारी उम्र आपको प्यासा रखेगा। अक्सर आप भी कोई काम करने का सोचते ही हैं तो आपकी तवज्जो लोगों की तरफ जाती है कि लोग क्या कहेंगे, या अक्सर आप इस काम पर फेल हो गए तो लोग क्या सोचेंगे। लेकिन शायद आप कभी भी इस तरह नहीं सोचते कि अगर आप इस काम पे कामयाब रहे तो फिर इन जेलस लोगों का क्या बनेगा, जिनकी बातों की वजह से आप कोई रिस्क लेने से डरते हैं। अब जो करना चाहते हैं शायद इसकी एक या एक से ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ आपको ज़िंदगी में मिलेंगी, और अगर आप लोगों के खौफ की वजह से इन अपॉर्चुनिटीज़ को नहीं लेंगे तो शायद सारी उम्र आपके दिल में इन अपॉर्चुनिटीज़ को मिस करने का पछतावा रहे। शायद आप सोचें कि अगर आप फलां मौका मिस ना करते तो आज आपकी ज़िंदगी बिल्कुल डिफरेंट होती। नंबर 7, खुश रहना एक चॉइस है और आपकी खुशी ऐसी चीज़ नहीं है जो दूसरे लोगों पर डिपेंड करती है। अपनी ज़िंदगी से कितने खुश हैं इसका फ़ैसला दूसरे लोग नहीं करते। आप अपनी ज़िंदगी से कितने मुतमईन हैं इसका यकीन आपको तब नहीं आना चाहिए जब आप ये ख्याल करें कि दूसरे लोग भी आपको कामयाब तस्वर करने लगे हैं। अपने आप को कामयाब और मुतमईन गिनवाने के लिए आपको लोगों के अप्रूवल की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, और ये भी ख्याल रखें कि अपनी खुशी और कामयाबी के लिए आपको ख़ुद ही मेहनत करना होगी। कुछ लोगों का कहना होता है कि अमीर होना या ना होना किस्मत में लिखा होता है, या ये कि रिज़्क़ तो अल्लाह ताला के हाथ में है। अब बिलफ़र्ज़
اگر بل گیٹ اتنا دماغ نہ کھپاتا یا جتنی محنت نہ کرتا تو اس کے پاس اتنی زیادہ دولت نہ ہوتی۔ تو اس صورت میں ہم کہتے کہ اس کی قسمت میں دولت لکھی ہی نہیں تھی۔ اگر اس کے پاس اتنی زیادہ دولت ہے تو شاید ایسے لوگ یہ کہیں کہ اس کی قسمت میں اتنے زیادہ دولت لکھی ہوئی تھی اس لیے اسے مل گئی، لیکن اگر وہ محنت نہ کرتا اور ہاتھ پاؤں چھوڑ کے بیٹھ جاتا تو پھر اس کی قسمت کہاں جاتی۔ اصل میں اس بات میں ذرا بھی شک نہیں کہ دنیا کی ہر شے اللہ تعالیٰ کے کنٹرول میں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے بندے کو اپنی حالت کے بدلنے کا اختیار بھی دیا ہے۔ نمبر 6، ان چیزوں کے پیچھے بھاگتے رہنا اور اپنا ٹائم ضائع کرنا جو انسان کے لیے زیادہ میٹر نہیں کرتی۔ جب آپ جوان ہوتے ہیں تو اکثر ان چیزوں کو حاصل کرنا چاہتے ہیں جو آپ اپنے دوستوں یا دوسرے لوگوں کے پاس دیکھتے ہیں، یا آپ سوچتے ہیں کہ ان چیزوں کے ہونے کی وجہ سے آپ کی زندگی بہت بہتر ہو جائے گی، حالانکہ ان چیزوں کے آپ کے پاس ہونے سے آپ کو کوئی خاص فرق نہیں پڑتا۔ اس بات کو اس طرح لیں کہ آپ کو ان ٹولز کی ضرورت ہے جو اچھی زندگی گزارنے میں آپ کو مدد دیں گی، نہ کہ ان غیر ضروری چیزوں کی جن کا نہ ہونا آپ کو اداس کر دے۔ ایک سوال کا جواب دیں کہ کیا واقعی آج سے 10 سال بعد آپ اس بات پر پچھتائیں گے کہ آپ کے پاس آئی فون کا لیٹسٹ ماڈل نہیں تھا؟ یقیناً آپ کا جواب نہیں ہوگا۔ اس لیے اگر آپ نے اپنا کوالٹی ٹائم کھپانا ہے تو ان چیزوں کے تعلقات کے لیے کھپائیں جو آپ کے لیے آئندہ زندگی میں میٹر کرے گی، نہ کہ ان چیزوں کو پہلی ترجیح دیں جن کی حیثیت سامنے ہے۔ نمبر 5، کہتے ہیں کہ پیسہ بولتا ہے، اور کئی لوگوں کو پیسہ گڈ بائے بھی کہہ دیتا ہے۔ اپنے فیوچر یا بڑھاپے کے دنوں کے لیے اپنے پیسے کو اچھی طرح استعمال نہ کرنا بھی آپ کے لیے پچھتاوے کا سبب بنتا ہے۔ بعض لوگ ساری عمر محنت کرتے ہیں لیکن جیسے ہی بیمار پڑتے ہیں ان کے لیے اپنے علاج تک کے لیے پیسے نہیں ہوتے، بلکہ اکثر آپ بعض کرکٹر یا ایکٹرز کے بارے میں سنتے ہیں کہ کیسے یہ لوگ جوانی میں اتنی زیادہ دولت کمانے کے باوجود آج بڑھاپے میں کتنے برے حالات میں ہوتے ہیں۔ تو اصل میں یہ سارا کچھ اپنی دولت کے ساتھ کوئی اچھی پلاننگ نہ کرنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ نمبر 4، جو کچھ آپ اپنی مرضی میں کرتے رہے ہیں، چاہے اچھا یا برا، یعنی جس قسم کے بیج آپ بوتے رہے ہیں، جیسے جیسے آپ کی عمر گزرے گی اچھے یا برے کی شکل میں اس کے نتائج آپ کے سامنے آتے جائیں گے۔ اگر آج آپ اپنے بچوں کی پرورش اچھی نہیں کر رہے تو اس کا عذاب بھگتنا پڑے گا۔ اگر آپ اپنی جان چھڑوانے کے لیے بچوں کو ٹی وی کے سامنے بٹھا دیتے ہیں تو اس کا رزلٹ بھی آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اگر آج آپ اپنی صحت کا خیال نہیں رکھتے اور سمجھتے ہیں کہ راتوں کو دیر سے سونے یا موبائل میں آنکھوں کو گھسانے سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا، تو تھوڑی سی عمر ڈھلنے کے ساتھ ساتھ ہی اس کے اثرات آپ کے جسم پر واضح ہونا شروع ہو جائیں گے۔ جس طرح کا سلوک آپ اپنے بہن بھائیوں یا والدین کے ساتھ کرتے ہیں، کم و بیش ویسا صلہ پائیں گے۔ اگر آپ بڑے لوگوں میں وقت گزارتے ہیں تو وہاں سے بننے والی عادتیں ساری عمر ہی آپ کا پیچھا کریں گی، اور بعض اوقات آپ انہی عادتوں کو نارمل اور اپنی زندگی کا حصہ سمجھیں گے، لیکن دراصل لمبی دوڑ میں آپ بہت کچھ کھو دیتے ہیں۔ نمبر 3، جیلسی ایک بالکل فضول سا ایموشن ہے جس کا آپ کو کبھی بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ کچھ دوستوں سے جلتے ہیں تو یقین کریں اگر آپ کے دوستوں نے کامیاب ہونا ہے تو ضرور ہوں گے، چاہے آپ ان سے حسد کر کے اپنے آپ کو ٹینشن میں رکھیں یا نہ رکھیں۔ اکثر وہ لوگ جن سے آپ نفرت کرتے ہیں آپ سے زیادہ کامیاب ہوں گے، اور آپ جتنا زیادہ ان سے نفرت کریں گے اتنا ہی وہ اپنے آپ کو عذاب میں رکھیں گے۔ حسد کرنا کسی بھی طرح ایموشنل یا فزیکلی آپ کے لیے مددگار نہیں ہوگا۔ جتنا زیادہ آپ حسد کریں گے اتنا ہی اپنے سب کانشیس مائنڈ میں اپنے آپ کو لو اور ورتھ لیس محسوس کریں گے۔ اس لیے لوگوں سے حسد نہ کریں بلکہ اپنی باری کا انتظار کریں اور کامیاب ہونے کی کوشش کریں۔ نمبر 2، ہر بندہ اپنے جھنڈے اور مقصد کے لیے کام کرتا ہے۔ اب یہ جملہ شاید آپ کو تھوڑا سا نیگیٹو لگے، لیکن یہاں میں اسے نیگیٹو معنوں میں استعمال نہیں کر رہا۔ یہ حقیقت ہے کہ تقریباً ہر بندہ ہی اپنے مقصد اور ریکوائرمنٹ کے حساب سے آپ کی دوستی کو چوز کرتا ہے، اور آپ بھی ان دوستوں کے ساتھ گھومتے پھرتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں، لیکن اینڈ آف دا ڈے آپ یہی محسوس کرتے ہیں کہ ہر بندہ اپنا مقصد کے لیے آگے بڑھتا ہے اور کبھی بھی اپنے مقصد کو آپ کی ضرورت پر قربان نہیں کرتا۔ اس پوائنٹ کا مقصد یہ تھا کہ اگر آپ کچھ لوگوں کے ساتھ رہ کر اپنے ایجنڈے اور مقصد سے غافل ہو جاتے ہیں تو یقیناً اس کے لیے ایک دن پچھتائیں گے۔ آپ جہاں مرضی رہیں اور جن لوگوں میں بھی ٹائم گزاریں، کبھی بھی اپنے مستقبل اور اینڈ گول کو فراموش نہ کریں بلکہ اس کے لیے کام کرتے رہیں۔ نمبر 1، وقت آپ کی سوچ سے کہیں زیادہ تیزی سے گزرتا ہے۔ آپ سوچتے ہیں
کہ ابھی آپ کی عمر صرف 20 سال ہے یا 25 سال ہے اور زندگی میں کچھ اچیو کرنے کو بہت وقت ہے، پھر کچھ سالوں بعد آپ مڑ کے دیکھتے ہیں تو آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ابھی کل کی بات ہے کہ آپ 25 سال کے تھے۔ اتنے عرصے میں آپ کی ایبلٹیز کو زنگ لگ جاتا ہے، آپ ایک خاص پیٹرن اور عادتوں کے حساب سے اپنی زندگی میں یوز ٹو ہو جاتے ہیں اور یہاں پہ آپ کو کچھ بھی اچیو کرنا ممکن نہیں لگتا۔ اور آج کے دور میں جب آپ کے پاس وقت گزارنے اور اپنے آپ کو انگیج رکھنے کے لیے بے شمار ایکٹیویٹیز ہیں، ٹائم کچھ اور بھی تیزی سے گزرتا ہے۔ انفیکٹ آپ کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ آپ کا دن جاتا کہاں ہے، اور یہی دن اور ہفتے ملا کے مہینوں اور سالوں میں بدل جاتے ہیں۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اس چینل پر آج پہلی دفعہ آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آئندہ اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز بھی دیکھ سکیں۔ خدا حافظ۔